کاموں کے لیے بیٹھے رہنا, بہن کی رائے نہیں لینا, صرف کیس نکال کے لیے. یہ بھی رکھ لو آپ اندر, نو ٹینشن بھائی, کیس نکالو, سارا تھیلی میں ڈال دو. ادھر سے 10-20 تو رہنے دوں گا. ہاں 10-20 رہنے دو. تھیلی کا ہے یہ, لے گاڑی کی جیب میں ڈال. بڑے نوٹ کھلے ہیں یار, اپنے پاس کام ہی کہاں ہوتا ہے, پاری ہی بیٹھے دینا پڑ جاتا. ہمارے پاس بھی نہیں ہے یار, ہم بھی دوست مجبوری میں کر رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. ڈنڈی کا بچے جیسا ہے نا, عمران خان اسکیم میں ہے, کچھ ہو گیا. وہ یار دوبارہ نہیں آنا یار, ان شاء اللہ دوبارہ نہیں آنا. وہ تو یار یہ تو چھوڑ تو دیے, ابھی کتنے ہوں گے یار, وہ 1000 روپے بھی مشکل سے ہوں گے. ابھی یہ بھی بہت ہے, ہم لوگ یقین کرتے ہیں یار. وہ دے دو, کھلے دے دو یار, 10-20 والا بڑی دور سے لاتا ہوں میں. مہربانی. لگا دو بندہ.